الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الصدق والصفا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وتمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. صدق الله العلي العظيم. دروسي فريا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم میں سورہ رعد کی تفسیر کا بیان جو جاری تھا آج پھر اسے جاری کیا جا رہا ہے دوبارہ. گزشتہ جمعے حضرت والد صاحب قبلہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس شریف کے سلسلے میں بیان ہوا تھا کہ تفسیر کا سلسلہ منقطع ہو گیا تھا. یہ پہلی آیت جو پڑھی ہے اس کا بیان کر چکا ہوں. اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے آدمی کے لیے بدلی والے فرشتے ہیں اس کے آگے پیچھے کہ اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے.
انسان کی حفاظت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، جب تک اللہ تعالی چاہتا ہے انسان محفوظ رہتا ہے، اور جب اللہ کی بارگاہ میں کسی کی حفاظت مقصود نہ ہو تو پھر وہ لاکھ تدابیر کر لے وہ بچ سکتا نہیں۔ مجھے اور آپ کو یہ جان لینا چاہیے کہ انسان کی زندگی، دنیاوی زندگی، ایک مدت تک ہے، اور اس میں ہم لوگ یہ سنتے رہتے ہیں کہ اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، کہ جب اجل آ جاتی ہے، وہ وقت آ جاتا ہے جب کسی نے اس دنیا سے جانا ہو، سیرون اس کے جسم سے نکلنا ہو، تو پھر ایک ساعت آگے ہوتی ہے نہ پیچھے ہوتی ہے، پھر اس لمحے میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی۔ اور بعض مرتبہ ظاہری طور پر انسان اپنی زندگی سے مایوس ہو جاتا ہے اور یہ سمجھ لیتا ہے کہ اب میں گیا، لیکن وہ زندہ رہتا ہے، مر نہیں پاتا۔ کیونکہ اس لیے کہ اس کی اجل کی ساعت نہیں آئی ہوتی۔ جیسے حضرت پیر وارث شاہ صاحب نے جو مشہور ہیر لکھی ہے، اس میں بھی یہ شعر موجود ہے کہ بگ بین آسمان تو نہیں مرتے، قائم جنا دے رزق دیاں چہریاں نے، کہ جن کا رزق زمین پر موجود ہے اور ابھی ختم نہیں ہوا، وہ اگر بلندیوں سے بھی نیچے گر پڑے تو وہ مرتے نہیں، کیونکہ ان کا رزق ابھی باقی ہے۔ اور جس کا رزق ختم ہو چکا، جس کا وقت ختم ہو چکا، پھر وہ بچتا نہیں ہے۔ انسان کو اپنی حفاظت کی تدابیر اختیار کرنا منع نہیں ہے۔ بیمار ہو جائے تو یہ نہ سمجھے کہ اگر وقت نہیں آیا تو کیوں مروں گا، لہذا دوا نہیں کرنی، نہیں۔ جس اللہ تعالی نے بیماری پیدا کی ہے اس نے اس کی شفا بھی پیدا کی ہے۔ کل داء دواء، ہر بیماری کے لیے دوا ہے۔ ہاں، آپ اس دوا تک پہنچے یا نہ پہنچے، اس دوا میں آپ کے لیے شفا ہے یا نہیں ہے اس پر آپ کو اختیار نہیں ہے، لیکن آپ اپنے طور پر تدابیر اختیار کریں گے۔ اگر آپ کی بیماری کو دوا سے دور کرنا ہے تو اس دوا تک اللہ تعالیٰ آپ کو پہنچائے گا اور اس دوا میں آپ کے لیے شفا رکھے گا، ورنہ وہی دوا آپ کھاتے رہیں آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ دوا میں اثر اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، وہ چاہے تو اس میں اثر رکھے اور چاہے تو اثر نکال۔ دیکھیے، چھری کا کام کاٹنا ہے، آگ کا کام جلانا ہے۔ آگ جلاتی ہے، چھری کاٹتی ہے۔ آگ میں جلانے کا اثر اللہ نے رکھا، چھری میں کاٹنے کا اثر اللہ نے رکھا۔ یہ صلاحیت آپ کی اپنی نہیں یا چھری کی اپنی نہیں ہے، اسی آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا گیا مگر آگ میں نہیں جلایا۔ یہی چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چلی مگر اس نے ان کو نہیں کاٹا۔ اللہ تعالی نے آگ سے اس وقت حضرت ابراہیم کو جلانے کی خاصیت اور صلاحیت طلب کر لی، اور چھری سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کاٹنے کی صلاحیت طلب کر لی۔ جو اللہ صلاحیت رکھتا ہے، خاصیت رکھتا ہے، وہ نکال بھی سکتا، اس کے بارے میں ہم کسی شک شبے کے شکار نہیں ہوتے۔ تو دوا میں شفا ہے، مگر اس کے لیے جس کے لیے اللہ چاہے۔ ایک مرتبہ آپ نے کوئی گولی استعمال کی، لازو بات ہے یہ جو گولیاں بنتی ہیں جڑی بوٹیوں کا اثر نکال کے ان کو اس طریقے سے بنا دیا جاتا ہے، اس سے بھی آپ بات کو سمجھیں کہ بظاہر
एक बूटी, एक टहनी, एक शाख, एक पत्ते से आप देखते हैं तो उसमें आपको कुछ नजर नहीं आता, मगर जब उसका अर्थ निकाल लेते हैं तो फिर उसमें असर आ जाता है, उसमें खासियत निकल आती है। तो हर चीज की एक हालत ही ये नहीं बताती कि वो असरवादी है या नहीं है, बाज मरतबा उसकी दूसरी हालत असर अंदाज होती है। जैसे पानी है, पानी से इंजन नहीं चला सकते, मगर इसको भाप बना दें, स्टीम बना दें, तो बताइए भाप बन के फिर गाड़ियां चलती हैं या नहीं चलती। तो उसकी दूसरी हालत जब उसको तैयार किया गया तो उससे मामला बदल गया। बहुत सी चीजें किसी हालत में और हुक्म रखती है, जब हालत बदलती है तो उनका हुक्म भी बदल जाता है। तो दवा उस वक्त असर करती है जब अल्लाह ताला चाहे, और जब अल्लाह नहीं चाहता तो फिर दवा असर नहीं करती। आपने गोली खा ली, सर दर्द की गोलियां आम है, आपने खाई फौरन फायदा हो गया, और एक मरतबा आपने उसी गोली को फिर इस्तेमाल किया मगर असर नहीं हो रहा, तो क्या मतलब कि उस मरतबा उसमें असर क्यों नहीं है? हालांकि गोली उसी जड़ी बूटी से वही तरीके से बनी है मगर असर नहीं कर रही, क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने उसके असर की खासियत को निकाल दिया। बाद मरतबा आप बीसियों दवाएं इस्तेमाल करते हैं, आखिर में जाके किसी ऐसी दवा के करीब पहुंचते हैं कि फौरन असर कर जाती है, पहली 20 दवाएं असर नहीं करती, हालांकि सब में असर होता है, मगर आपके लिए कब और किस वक्त कौन सी दवा में शिफा है ये आपको मालूम नहीं, आप अपने तौर पर कर रहे हैं, कौन असर करेगी कौन नहीं ये अल्लाह जानता है। तो अल्लाह ताला जब जाता है खासियत रखता है, जब चाहता है निकाल लेता है, यफ़अलुल्लाहु मा यशा, वो जो चाहता है करता है, उसके बारे में हम लोग कोई शक शुबा कर सकते नहीं। तो पता चला जब इंसान की हिफाजत मकसूद होगी तो इंसान को बचाया जाएगा, उसको कुछ भी नुकसान नहीं होने पाएगा, और जब इंसान की हिफाजत मकसूद नहीं होगी तो फिर उसे कोई बचा सकता नहीं। तो ये जो फरिश्ते हैं अल्लाह की तरफ से हैं, जब इंसान की हिफाजत अल्लाह नहीं चाहता तो इन फरिश्तों को रोक दिया जाता है, फिर ये इंसान की हिफाजत नहीं करते। हाँ, हम खुद ऐसी हरकत ना करें कि ये फरिश्ते हमसे दूर हो जाएं, हमें अपने आमाल का मुआवजा करते रहना चाहिए, अपने आप को देखते रहना चाहिए कि हम किसी गलती के मुर्तकिब तो नहीं हो रहे। अगर हम गलती कर रहे हैं तो हमें फौरन अपनी इस्लाह कर लेनी चाहिए, खुद को दुरुस्त कर लेना चाहिए। अल्लाह ताला ऐसा फरमाता है, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, बेशक अल्लाह ताला किसी कौम से अपनी नेमत नहीं बदलता जब तक वो खुद अपनी हालत न बदले। अमन, सलामती, आशती, आफियत, ये अल्लाह की नेमतें हैं, लेकिन अमन कभी छिन जाए, सलामती कभी खत्म हो जाए, आफियत बाकी ना रहे, आशती बाकी ना रहे, तो फिर हमें सोच लेना चाहिए कि ये हमारी ही शामत आमाल है, हमारे ही गुनाहों की शिद्दत, मुसलसल नाफरमानी और अल्लाह और उसके रसूल से रूगर्दानी का नतीजा है। अगर मैं और आप वो लोग जो अल्लाह पर ईमान रखते हुए कुरान और हदीस को मानते हैं, इस्लाम के माने तस्लीम करना, गर्दन झुका देना, अगर हम लोग अल्लाह ताला को अपना खालिक और मालिक मानते हैं, उसकी इताअत लाजमी जानते हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुताअ मानते हैं,
اور ان کی فرما برداری کرتے ہیں، انہیں فرما روا سمجھتے ہیں، تو پھر ہمیں چاہیے کہ ہم ان کی نافرمانی نہ کریں، اور اگر ہم نافرمانی کے مرتکب ہوں گے تو یہ گناہ ہوگا، اور جب اس گناہ کو مسلسل کرتے رہیں گے تو یہ ظلم ہوگا، اور بعض مرتبہ انسان کفر تک پہنچ جاتا ہے، اور گناہ کو گناہ نہ سمجھنا یہ تو بہت بڑا گناہ ہے، اتنی بڑی غلطی ہے کہ اس کے بعد پھر انسان کے پاس توبہ اور اصلاح کے لیے بھی سمجھ اور عقل شعور باقی نہیں رہتا، وہ اپنے آپ کو درست سمجھتا رہتا ہے۔ تو مجھے اور آپ کو جان لینا چاہیے کہ جب ہم نافرمانی مسلسل کرتے رہتے ہیں، گناہوں کی دلدل میں اپنے آپ کو دھساتے اور پھنساتے رہتے ہیں، تو بظاہر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا اور کیا تھا تو ختم ہو گیا، اور معافی بھی نہیں مانگتے، توبہ بھی نہیں کرتے، تو پھر اچانک پکڑ ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ایسی پکڑ سے بچائے اور سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، دنیا و آخرت میں زوال نعمت سے، ذلت و رسوائی سے بچائے۔ لیکن ہم لوگ ابھی تک ایسی دعاؤں کے باوجود اپنے اندر اصلاح پیدا نہیں کرتے، ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم لوگ کن راہوں پر چل رہے ہیں، معمولی سی تکلیف ہو جائے کتنے پریشان ہو جاتے ہیں، تو ہمیں کچھ نہ کچھ سوچنا چاہیے اور اپنے معاملے میں غور کر کے اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔ اگر ہمیں اپنی حالت بدلنے کا خیال نہیں ہوگا تو پھر جب ہم اپنی حالت نہیں بدلیں گے تو اللہ پھر ہم سے منہ پھیر لے گا، اس کا کیا مطلب کہ پھر اللہ کی رحمت ہمیں حاصل نہیں ہوگی۔ انسان کو اللہ کی رحمت اسی وقت ملے گی جب کہ وہ اس کا طالب ہوگا، اس کے لیے کوشش کرے گا۔ یہ ٹھیک ہے کہ دوسروں کی برکت سے ہمیں بھی رحمتیں مل جاتی ہیں، مگر ہمیں فائدہ کب ہوگا؟ جب ہم خود اس کے طالب ہوں گے اور اس کے لیے ذوق اور شوق رکھیں گے، اپنے آپ کو درست رکھنے کی کوشش کریں گے، ورنہ آپ کے سامنے حالات ہیں۔ کراچی شہر نے آپ کے سامنے منظر پیش کر دیا کہ یہی وہ شہر اور یہی وہ ملک جس کو قربانیاں دے کر حاصل کیا گیا، ہندو اور انگریز کی غلامی سے نجات چاہی گئی کہ یہاں اسلام کے مطابق آزادانہ بسر کریں گے، مگر معلوم یہ ہوا کہ ہندو اور انگریز سے جسمانی طور پر تو آزادی حاصل کر لی، ذہنی آزادی ابھی تک حاصل نہیں کر پائے، اور گناہوں کی اسی دلدل میں ابھی تک ہم دسے ہوئے ہیں، اور ہم لوگ اسی طرح اپنے سلسلے جاری رکھتے ہوئے ہیں، جس کا نتیجہ ہمارے سامنے آ گیا کہ اسی ملک میں اسلام کے خلاف باتیں کی جانے لگی، جلوس نکالے جانے لگے، شریعت کی مخالفت کی جانے لگی، طبیعت کی غلامی کی جانے لگی، جس کا نتیجہ یہ آیا کہ اب طرح طرح کی مشکلوں میں ہم گرفتار ہیں، امن ہم سے چھن گیا، اقوت اسلامی بھائی چارہ ہم سے چھن گیا، یہ برادرہڈ، یہ آپس میں ایک دوسرے سے جو ایمانی محبت تھی اب اس کی جگہ نفرت نے لے لی ہے، بھائی بھائی کا دشمن ہو رہا ہے، مہنگائی ہے، خوف ہے، پریشانی ہے، دہشت گردی ہے، سکون نہیں ہے، یہ سب کیا ہے؟ یہ ہماری نافرمانیوں کا نتیجہ ہے جو ہمارے سامنے، لیکن ابھی بھی ہم اس کو پوری طرح سمجھ نہیں پائے، اور یہی سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی کرشمہ ہو جائے گا اور ہم اپنے آپ کو اس کے تیجت سے نکال لیں گے اور پھر وہ سب کچھ معاملہ درست ہو جائے گا۔ تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ کبھی کبھی ایسی آفت بھی آتی ہے کہ بروں کے ساتھ اچھے بھی اس کا شکار ہو جاتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ جب تک گناہ چند افراد تک محدود رہتا ہے، بات چھپی رہتی ہے، ڈھکی رہتی ہے، اور جب پوری ملت گناہ میں مبتلا ہو جائے تو پھر سب پر عذاب آ جاتا ہے، پھر سب مصیبت کا شکار ہوتے ہیں۔ تو مجھے اور آپ کو کسی
اور وقت کا انتظار کرنے سے پہلے پہلے اپنے آپ کو درست کر لینا چاہیے اور جان لینا چاہیے کہ یہ امن، یہ سلامتی، یہ عافیت، یہ محبت، یہ اخوت اگر اللہ کی نعمت ہے اور ہمارے لیے یہ بہتری ہے تو ہم اسے اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں. کوشش کریں ہم لوگ کہ ہم لوگ اپنی اصلاح کر کے ان نعمتوں کو خود میں باقی رکھیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ نعمتیں ہم سے چھن جائیں اور ہم تباہ و برباد ہو جائیں. انسان محنت سے فائدہ اٹھائے اور توبہ اور استغفار کر کے اپنے آپ کو گناہ سے پاک اور صاف کر لے. یہ نہ ہو کہ وہ محنت کو غلط استعمال کر کے اپنے گناہ میں اضافہ کرے. ہم سب کو اس معاملے میں بہت زیادہ غور کرنا چاہیے اور ہر لمحے یہ یاد رکھنا چاہیے، نہیں معلوم کون سا وقت آخری وقت ہو، جو سانس اندر گیا ہوا ہے، جو ہوا اندر گئی ہوئی ہے، پتہ نہیں وہ باہر آئے گی یا نہیں، اور جو باہر ہے وہ پتہ نہیں اندر جائے گی یا نہیں. تو مجھے اور آپ کو ہر لمحے اپنا احتساب کرتے ہوئے، محاسبہ کرتے ہوئے اپنی اصلاح کرتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتا اور جب اللہ کسی قوم سے برائی چاہے تو وہ پھر نہیں سکتی. کیا مطلب؟ کہ جب کوئی اپنے ایسے حال کو پہنچ جائے کہ اللہ تعالیٰ اس قوم سے کوئی رعایت نہ چاہے تو پھر عذاب سے، اللہ کی پکڑ سے اسے کوئی بچا سکتا نہیں. یہ قوم نے نافرمانیاں کر کے، گناہ کر کے اپنے آپ کو عذاب کے لائق بنا لیا، توبہ استغفار نہیں کی اور اپنے آپ کو درست کرنے کی کوشش نہیں کی. تو پھر ایسی قوم یاد رکھے کہ جب اللہ تعالیٰ اس پر عذاب لانے، اس کی پکڑ کرنے، اس پر سختی کرنے کو چاہے تو پھر ایسی سختی پھرتی نہیں ہے. پھر وہ مصیبت، وہ تکلیف، وہ عذاب، وہ عذاب آ کر رہتا اور اس قوم کی تباہی اس کا مقدر ہو جاتی ہے. میرے دوستوں اور بزرگوں، میں آپ کو پہلے سنا چکا ہوں، بلم باعور کا قصہ سنا چکا ہوں، بنی اسرائیل کا عابد و زاہد تھا. جب اس نے دنیا کی خاطر، دنیا کے مال کے لیے اللہ کی فرما برداری سے، اللہ کی رضا سے منہ موڑا تو اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ کہ ساری عمر کی محنت برباد ہو گئی. شیطان کو دیکھ لیے، اپنے آپ کو موحد کہتا تھا، عقیدہ توحید یعنی اللہ کو ایک ماننا اور ایک جاننا، اس میں اس نے کبھی فرق نہیں کیا تھا. اللہ کو ایک ہی مانتا تھا، ایک ہی جانتا تھا، توحید پر قائم تھا. اپنے آپ کو معلم الملکوت سمجھتا تھا، فرشتوں کے سامنے درس بیان کرتا تھا. ان ساری باتوں کے باوجود جب اس نے اللہ کی نافرمانی کی تو 6 لاکھ برس کی عبادت بھی کام نہ آئی، اس کا عقیدہ بھی کام نہ آیا، اس کی عبادت بھی کام نہ آئی، اس کا علم بھی کام نہ آیا. اس لیے کہ اس کو اللہ کا فضل شامل حال نہیں تھا، اس کے پاس ایمان نہیں تھا. تو مجھے اور آپ کو جان لینا چاہیے کہ ہم یہ سمجھے کہ 40, 50, 60, 70 سال محنت کی ہے کچھ نہیں ہوگا، نہیں. ہر لمحے جس نے زیادہ محنت کی ہو اس کو تو زیادہ احتیاط کرنی پڑتی ہے. جتنی دولت زیادہ جمع کی ہوگی اتنی ہی احتیاط بھی زیادہ کرنی ہے. جتنا نیکیاں زیادہ جمع کی ہیں ان کی احتیاط کی فکر بھی اتنی ہی کرنی ہوگی. گناہ زیادہ کیے ہوں گے تو ڈرنا بھی اتنا ہی زیادہ ہوگا. آپ سمجھتے ہیں اس بات کو، حالانکہ اللہ سے ڈرنا چاہیے لیکن یہ کہ جو زیادہ گناہ کرتا ہے پھر اس کو زیادہ ڈرنا چاہیے. لیکن افسوس آج یہ حال نہیں ہے. میرے دوستوں اور بزرگوں، میں پہلے کہہ چکا ہوں، کوئی بیمار ہو جائے تو اس کو علاج کرنا منع نہیں ہے، مصیبت آ جائے تو دعائیں کرنا منع نہیں ہے، لیکن یاد رکھے کہ ایسی تدبیریں تقدیر کے خلاف اس وقت نہیں پڑیں گی جب اللہ ارادہ کر لے گا. جب اللہ چاہے گا
اگر اللہ کا ارادہ ہے وہ میں بات سمجھنے کے لیے کر رہا ہوں، اللہ کا ارادہ کس حال میں ہے یہ اللہ جانتا ہے، اس کے علم میں سب چیزیں پہلے سے ہیں، ذاتی طور پر ہیں، لیکن مجھے اور آپ کو جاننا چاہیے کہ اگر ہم نے اپنے آپ پر توجہ نہیں کی تو پھر یہ تدبیریں ہمیں تقدیر سے بچا سکتی نہیں. یہ نہ ہو کہ زبان پر کچھ ہے اور دل میں کچھ ہے. زبان پر تو توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، اور دل میں یہ حالت ہو کہ موقع ملا تو پھر گناہ کروں گا، تو یہ سچی توبہ نہیں ہوگی، یہ اللہ سے مذاق ہو جائے گا. برف تسبیح کر دل گاؤ پر ہی سنی تسبیح سے تارک اثر. مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں زبان کے اوپر تو اللہ پاک ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کلمہ پڑھ رہا ہے، توبہ استغفار ہے، اللہ کی پاکی بیان کر رہا ہے، بر زبان تسبیح، تسبیح پاکی بیان کرنے کو کہتے ہیں. زبان پر تو تسبیح اور در دل گاؤ کر، دل میں گائے اور گدے کا خیال، دل میں بری چیزوں کا خیال، دل میں برائی ہے، زبان پر پاکی ہے، تو وہ ایسا شخص جس کی زبان پر کچھ ہے اور دل میں کچھ ہے، وہ سنے ہی چنی تسبیح کے دارت اثر. اس طرح کی تسبیح کیسے اثر کر سکتی؟ حالت تو یہ ہو کہ اگر زبان پر اللہ کا نام ہے تو دل کی دھڑکن بھی اللہ اللہ کرتی نظر آ رہا ہے، اس کے دل میں بھی اس کا اثر ہونا چاہیے. دل میں دنیا ہو اور زبان پر کچھ اور ہو تو پھر ایسا معاملہ درست نہیں ہوتا. مشہور واقعہ نا، وہ ایک مولوی صاحب نماز پڑھا رہے تھے، پیچھے کوئی اور صاحب آ کے کھڑے ہو گئے، آگے بھی مولوی صاحب، پیچھے بھی ایک مولوی صاحب آ کے کھڑے ہو گئے. بظاہر مولوی، صوفی، پیر، جو بھی آپ کہہ لیں، الگ الگ نام ہے، کام ہے. آگے امام بھی اللہ والا تھا، پیچھے مقتدی بھی اللہ والا تھا. جب جماعت ختم ہو گئی تو پیچھے والے جو بزرگ تھے انہوں نے امام صاحب کو کہا کہ تو جس کی پوجا کرتا ہے وہ میرے پاؤں کے نیچے ہے، تو نے جس کی پوجا کی ہے تیرا دھیان جس میں ہے وہ میرے پاؤں کے نیچے. لوگوں کو بڑا غصہ آیا، نماز تو اللہ کی پڑھتے ہیں، پوجا تو اللہ کی کرتے ہیں، اور اس نے کیا الفاظ کہہ دیے. لیکن یہ تو ان کی شکل دیکھ کے، ان کی حالت دیکھ کے، کیونکہ لوگ جانتے تھے کہ یہ اللہ والے ہیں، کسی نے جرت نہیں کی ان سے بات کو سمجھنے کی، پر توجہ دی کہ سمجھو گے بزرگوں نے کیا کہا. کوئی سمجھدار تھا، اس نے مولانا صاحب سے پوچھ لیا، مولوی صاحب جب نماز پڑھا رہے تھے دھیان کدھر تھا؟ ان کا دھیان اس طرف تھا کہ بچیاں جوان ہو گئی ہیں، پیسے نہیں ہیں، شادی کرنی ہے، تو پیسوں کی طرف دھیان تھا. انہوں نے کہا وہ کہہ گئے پاؤں کے نیچے، جہاں وہ کھڑے تھے زمین کو کھودو، نیچے کھودا گیا تو نیچے سے دولت نکل آئی. تو وہ تجھے بتا گئے ہیں کہ تو نماز میں جس کی طرف دھیان لگائے ہوئے تھا وہ میرے قدموں کے نیچے. اس سے اندازہ کر کہ بظاہر یہ میری آپ کی تعلیم کے لیے ہے کہ بظاہر نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں، زکات دے رہے ہیں، حج کر رہے ہیں، صدقہ خیرات کر رہے ہیں، تسبیح پڑھ رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، دل کدھر لگا ہوا، دھیان کدھر ہے؟ اگر دھیان میں دنیا ہے، یہ گھوڑے گدے کا خیال ہے، دنیا کے جانوروں کی طرح نجاست اندر ہے، تو پھر ایسی تسبیح اثر نہیں کرتی. تسبیح کب اثر کرے گی؟
جب ہم سچے دل سے اللہ کو یاد کریں گے ہماری تسبیح میں اور اللہ والوں کی تسبیح میں یہی فرق ہے، ہماری دعا میں اور اللہ والوں کی دعا میں یہی فرق ہے۔ مجھے اور آپ کو سمجھ لینا چاہیے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زبان سے اللہ کا نام نکلے اور ہمیں فائدہ ہو، تو پھر ہم جان لیں کہ ہمیں اپنے دل کی حالت کو درست کرنا چاہیے، اور اگر دل کی حالت درست نہیں ہے تو مجھے اور آپ کو تسبیح کا کوئی فائدہ ذرا اونچی کہہ دیجیے، اور آپ چاہتے ہیں کہ فائدہ نہیں ہے، پوچھ رہا ہوں آپ کو، اتنی محنت سے آپ تسبیح خریدتے ہیں، جو بھی حج کرنے جائے، عمرہ کرنے جائے، زیارت کرنے جائے، تبرک لانا بھائی، لازم آتا بھلے کوئی تصویر پاکستان سے گئی ہو، پھر کے وہاں سے آ جائے، چلو ہوا لگ گئی، تبرک ہو گئی، وہاں کی ہوا لگ گئی، دوسرے ملکوں سے آتی ہیں، وہاں کی مقامی تو بہت کم ہوتی ہے، دنیا بھر سے جاتی ہیں، ہوا لگ کے آ گئی، تبرک ہو گیا، لوگ بن کی بند تھیلیاں لے آتے ہیں، کم از کم ہوا تو لگوا لیا کرو، ایک بند تھیلی آئی مثلاً جاپان سے آ گئی، آپ نے خرید لی، اسی طرح لے آئے، اس کو ہوا بھی نہیں لگی تو فائدہ کیا ہوگا، وہ تو جاپان سے سیدھی پاکستان آ گئی، کم از کم وہاں مدینے کی ہوا تو لگ جائے، اسے تبرک ہونے کی کوئی تو علامت ہے، چلے جی لے آئے، دوسرے کو تھی اس نے لے کے جناب سیل پہ ٹانگ دی، کہیں سجا دی، آپ نے تسبیح نہیں پڑھی آج کی انگلیوں کی کوروں، رات بڑی رات ہے اور بڑی راتیں آئیں گی، اگلا مہینہ شعبان کا ہے، شب برات آئے گی، اس کے بعد سے رمضان کی راتیں ہیں، راتیں آتی رہتی ہیں، مقدس راتیں ہیں، اور جو قدر والا ہے اس کے لیے ہر رات شب قدر ہے، تو آپ نے جاگنا، ذکر کرنا آپ کو پسند ہے، عبادت کرنا، تسبیح پڑھنا پسند ہے، نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا سکتی ہے، فاطمہ مشہور ہے، پڑھی جاتی ہے تو وہ شام پڑھی جاتی ہے، اس کے علاوہ بے شمار مرتبہ تسبیح پڑھی جاتی ہے، تو مجھے اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ اگر ہم تسبیح پڑھ رہے ہیں اور دل میں ہم نے گندگی رکھی ہوئی ہے، اس گندگی سے مراد کیا ہے، یہ گاؤں کا کیا چیز ہے، معلوم ہوا دنیا کی دولت کمانے کے لیے تسبیح پڑھ رہے ہیں، عہدے کی خواہش ہے، اور دنیا کی نجاستیں برائی کی خواہش ہے، بری باتوں پر دھیان لگایا ہوا ہے، وہ چیزیں جن سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے ان کی طرف لگا ہوا ہے، وہ مراد ان کو جانوروں کی طرح سمجھا جائے، ہمارا دھیان ان میں لگا ہو اور زبان پر اللہ کی باقی ہو تو ایسی تسبیح اثر ذرا اونچی کہہ دیجیے، اس لیے آپ سے کہلوا رہا ہوں کہ آپ کو احساس ہو، جب کبھی تسبیح پڑھنے بیٹھے تو آپ کو پتا ہو کہ آپ تسبیح پڑھ رہے ہیں تو دل کی حالت کیا، اور یہ دلی تو ہے، اگر یہ صحیح ہو جائے تو سارا معاملہ صحیح ہو جائے گا، ڈاکٹر آپ کے جسم کو درست کرتا ہے، اللہ والا آپ کے دل کو درست کرتا ہے، یہ دل جو ہے نا یہ بادشاہ ہے، بادشاہ انسان کے جسم میں کیا ہے، بادشاہ، باقی سارا جسم رعایا ہے، بادشاہ درست تو رعایا درست، اور بادشاہ خراب تو رعایا، کی صفائی کرو، آپ اس کمرے میں نہیں رہتے جس میں گندگی ہو، کوئی دوسرا ٹھہرا ہو جس کو آپ پسند نہ کرتے ہو، تو اللہ اس دل میں کیسے آئے گا جس دل میں دنیا ہوگی، اس دل کی صفائی کرو، مجاہدہ کرنا پڑتا ہے، یعنی کوشش کرنی پڑتی ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، اور جب دل صاف ہو جاتا ہے تو جن کے دل صاف ہیں انوار الہی کی تجلیات بھی انہی پر نازل ہوتی ہیں، اللہ کے نور کی شعائیں بھی انہی پر پڑتی ہیں، اسی لیے اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھتے ہیں نا تو ان کے دل صاف ہوتے ہیں، ان پر اللہ کے نور کی تجلیاں پڑتی ہیں تو ہم سامنے جا کے بیٹھ جاتے ہیں کہ شاید تجلی ہم پر بھی پڑ جائے، ان کے چہروں میں نور، ان کی باتوں میں نور، ان کے کاموں میں نور، ان کے خیالوں میں نور، ان کی محفل میں بھی نور، ان کی محفل میں بھی نور، نوری کاروبار ہے سارا، سارا نوری سلسلہ،
لیکن یہ کہ ہم نے منہ پھیرا ہوا. دل کی صفائی کرو, جب دل صاف ہو جاتا ہے تو قلب المؤمن عرش اللہ تعالی, مومن کا دل اللہ کا عرش. اللہ فرماتا میں ساتوں آسمانوں میں نہیں سما سکتا, ساتوں زمینوں میں نہیں سما سکتا, سمانا چاہوں تو اپنے بندے کے دل میں سما جاؤں. دل کی صفائی کرو. محبت دل کو آباد کرتی ہے, اور کس دل میں محبت نہیں وہ دل ویرانہ. وہ دل کس کی محبت کی بات کر رہا ہوں؟ اللہ کی محبت, اس کے رسول کی محبت. اپنے گھر والوں سے محبت رکھو تو اللہ کے لیے. اس کا یہ مطلب نہیں ماں باپ بہن بھائی دوست عزیز مسلمانوں کے لیے محبت نہ رکھو. ان سب کو بھی محبت کس کے لیے رکھو؟ ذرا اونچی کہہ دیجیے, عشق جس دل میں نہیں وہ دل نہیں, یار کے رہنے کی وہ منزل نہیں. دنیا کی محبت ہے اور اللہ کی محبت نہیں تو وہ دل دل کہلانے کے لائق نہیں. اور اللہ والے صبح و شام اس دل کی صفائی میں لگے ہوئے, دل کو صاف کرتے رہتے ہیں, سب کچھ نکال دیتے ہیں, دل خواہشات کو نکال دیتے ہیں, دنیا نکال دیتے ہیں, آرزو تمنائیں خواہشات کے پیچھے پھرتے نہیں. اور جب صفائی کر لیتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی, ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی, اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی. خلوت کا کیا مطلب پڑھائی دیتی؟ اب کوئی اور نہیں علیحدگی ہے. کیا مطلب کہ اب دل میں کچھ اور باقی نہیں رہا؟ یا اللہ میں نے تیرے لیے سب کو چھوڑ دیا, اب تو اس دل میں تو آ جا. اور ہم اللہ کو داخل ہی نہیں ہونے دیتے. کسی طرف سے اللہ آنا چاہے تو ہم اس میں دنیا اتنی داخل کر لیتے ہیں کہ اللہ آنا ہی نہ پائے. آپ کو میں نے بات سنائی تھی پہلے بھی, یاد ہوگی کچھ لوگوں کو, مالک اور غلام دونوں جا رہے تھے سفر میں. غلام نیک تھا, مالک دنیا دار تھا. مسجد آ گئی, غلام نے کہا صاحب اجازت دے مجھے, مسجد آ گئی ہے میں نماز پڑھ لوں, نماز کا ٹائم ہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم نماز پڑھ لو, میں یہ سامنے دکانیں وکانے دیکھا ہوں. دنیا دار تھا نا. وہ غلام اندر چلا گیا, نماز ختم ہو گئی, نمازی باہر چلے گئے. وہ ابھی تک باہر ہی نہیں آیا کہ باہر انتظار کر رہا تھا کہ آئے اور ہم آگے جائیں. جب اس نے دیکھا سارے آ گئے ابھی تک نہیں آیا, اس نے وہی دروازے سے اس کو آواز لگائی, میاں کیا ہوا تم آتے نہیں ہو؟ کس نے تمہیں روک رکھا؟ باہر تو نہیں آتے, کیا روک رہا تمہیں؟ اس نے غلام نے بڑا اچھا جواب دیا. اس نے کہا مجھے باہر آنے سے وہی روک رہا ہے جو تجھے اندر آنے سے روک رہا ہے. جو تجھے اندر نہیں آنے دے رہا وہ مجھے باہر جانے نہیں دے. کیا مطلب؟ کہ مجھے اللہ کی محبت باہر نہیں جانے دے رہی اور تجھے دنیا کی محبت اندر. بات سمجھے, ہم لوگوں نے اپنی طرف کبھی توجہ نہیں. جب اللہ کسی قوم سے برائی چاہتا ہے پھر وہ پھرتی نہیں. یہ ٹائم ہے ہم لوگ اپنے آپ کو درست کر لیں اور ایسا وقت اپنے اوپر نہ آنے دیں کہ اللہ ہم سے برائی کی, اللہ ہم سے برائی چاہے. ہاں اگر کبھی آ جائے تب بھی معافی مانگتے رہو, تاکہ یہ کہ اگر کسی مصیبت میں جانا بھی ہو, دوسروں کی وجہ سے کسی مصیبت کا شکار بھی ہو, تو ایمان ساتھ رہے, ہر وقت توبہ کرتے رہنے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وما لہم من دونی من وال,
اور اس کے سوا ان کا کوئی حمایتی نہیں, کوئی ولی نہیں. سنیں, توجہ کریں, کافر کا کوئی مددگار نہیں, مومن کے بہت سے والی وارث مددگار ہیں. کافر کا کوئی مددگار نہیں, مومن کے بہت سے والی مددگار جن کے ہیں وہ تو کہیں نا, ذرا اونچی گئی ہے اس بات کو سمجھے. میں نے پھر آپ کو کہلوایا, یہ موضوع بہت سنا ہے آپ نے, بہت مرتبہ سنا ہے. حمایتی نہ ہونا کفار کے لیے عذاب ہے اور مومن اس سے محفوظ ہیں. تو کوئی مومن بھی اولیاء کا انکار کر دے تو بتائیے اس نے خود اپنے آپ کو حفاظت سے الگ کیا یا نہیں کیا؟ تو وہ لوگ جو اولیاء کی عظمت کا, ان کی صداقت کا, ان کی ولایت کا, ان کی فضیلت کا, ان کے مرتبہ کا, ان کی شان کا انکار کرتے ہیں, ان کی کرامات کا انکار کرتے ہیں, ان کی بزرگی کا انکار کرتے ہیں, وہ اولیاء کا کوئی نقصان نہیں کرتے, اپنے آپ کو غیر محفوظ بناتے ہیں, اپنے آپ کو رحمت سے دور کرتے ہیں, اپنے آپ کو اللہ کے کرم سے دور کرتے ہیں, وہ اولیاء کا کوئی نقصان نہیں کرتے. ہم نے کبھی کسی کو دعوت دی ہے کہ نہیں جی آؤ, جو تم کہو گے کر کے دکھا دیں گے؟ کبھی ایسی دعوت دی ہے؟ میں پوچھ رہا ہوں, اولیاء کرام نے کبھی اشتہار لگائے؟ یہ جتنا بورڈ لگے ہوتے ہیں سڑکوں پر, فلانا حکیم اتنے سال کا ماہر ہے, آپ آئیں, جو بھی مرض ہوگا علاج کیا جائے گا, یا جس طرح یہ عاملین لگا دیتے ہیں, جو چاہیں آپ کے قدموں میں, آپ کا دشمن تباہ اور آپ کا محبوب آپ کے قدموں میں, وغیرہ وغیرہ, یہ اشتہار لگے ہوتے ہیں. اولیاء نے کبھی اس طرح کے اشتہار لگائیں, بورڈ لگائیں؟ نہیں. لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ اللہ والا جو اللہ کا دوست ہے, اللہ کا پیارا ہے, اس کے پاس جائیں تو من کی مرادیں پوری ہوتی ہیں. میں جائز باتوں کے لیے کہہ رہا ہوں, غلط باتوں کے لیے نہیں کہہ رہا. دنیا بھی ملتی ہے, دین بھی ملتا ہے, آخرت بھی ملتی ہے, نجات بھی ملتی ہے, نئی بڑی بات جنت بھی ملتی. ان کو تو دیکھنے سے ہی مل جاتے ہیں. آپ کو پتہ نہیں یقین ہو نہ ہو, میرا یقین ہے ایمان اور محبت کے ساتھ جس نے اللہ والے کو دیکھا اس کی آنکھیں پھڑتی نہیں. شرط ایمان ہے, شرط محبت ہے. چلو ہم اچھے نہ گئی مگر ان آنکھوں نے اچھوں کو تو دیکھا ہوا, بات سمجھ رہے ہیں نا؟ ایمان اور محبت کرتا ہے, ایمان ہو محبت ہو, اللہ والے کا دیدار جنت کی ضمانت کے لیے کافی ہے. یہ تو بیچ میں محبت کی بات آ گئی. بات کیا کر رہا ہوں, انہوں نے بورڈ نہیں لگائے مگر ہم جانتے ہیں ان کے پاس جاتے ہیں ہمیں ملتا ہے یا نہیں ملتا. وہ اللہ کی عطا سے آگے اللہ کی نعمتیں بانٹتے ہیں, جانے والوں کو ملتا ہے, دینے والا اللہ ہی ہے, یہ لوگ دلوانے والے. ہم لوگ مشرک نہیں ہیں, اللہ ہمیں شرک سے بچائے. ہم شرک نہیں کرتے, نہ کرنا چاہتے ہیں, نہ شرک پسند کرتے ہیں. مشرک کو ہم مسلمان نہیں مانتے, کوئی مشرک مسلمان نہیں ہے, اور جو مسلمان ہے وہ مشرک نہیں. ہمیں قبر کو جاری کہنے کی کوشش کرنے والے, ہم پر اس طرح کے بہتان رکھنے والے, وہ ظالم ہیں, نادان ہیں, انہیں توبہ کرنی چاہیے. ہم ہرگز شرک نہیں کرتے, ہم عبادت کے لائق صرف اور صرف اللہ کو مانتے ہیں.
اللہ کی ذات و صفات میں، اس کے ناموں اور اس کے کاموں میں کسی کو اس کا شریک نہیں مانتے. ہاں ہمارا عقیدہ ہے، یہ ہمارا نظریہ ہے کہ ہم اللہ والوں کو اللہ کی عطا کا، اللہ کے خزانوں کا بانٹنے والا سمجھتے ہیں، اللہ کی رحمت کا مظہر مانتے ہیں، ان سے اللہ کے انوار ملتے ہیں، اللہ کی رحمتیں ملتی ہیں. سنیں میرے دوستوں اور بزرگوں، کافروں کا کوئی والی وارث اور مومنوں کے لیے ہیں تو پتہ چلا کہ مومن وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالی کی رحمتوں کے حاصل کرنے والے ہیں. تو اللہ نے یہ ولی بنائے اس لیے ہیں کہ اپنے مومنین بندوں پر رحمت فرمائے. تو اب جس کو رحمت چاہیے وہ اولیاء کو مانتا ہے، ان سے ناتا جوڑتا ہے، جس کو نہیں چاہیے وہ نہ مانتا ہے نہ ناتا جوڑتا ہے. جھگڑے کی بات، جو نہ مانے ناتا نہ جوڑے، سمجھ لو اس کو اللہ کی رحمت کی ضرورت نہیں، یہ اللہ کی رحمت سے محروم ہے. تو جو محروم ہے وہ روئے، وہ اپنی بدقسمتی پر، اپنی بدنصیبی پر ماتم کرے، ہمیں اس سے کوئی جھگڑا نہیں، ایسے کے ساتھ تعلق نہیں رکھنا چاہیے، کہیں اس کی وجہ سے ہم پر بھی مصیبت نہ آ جائے. اس کی صحبت میں نہیں بیٹھنا، اس سے تعلق نہیں رکھنا، اس سے کوئی محبت نہیں رکھنی، کوئی رشتہ داری اس سے استوار نہیں کرنی. اگر رشتہ دار ہے تو رسمی طور پر اس سے تعلق رکھا جائے گا، کل بھی کوئی تعلق نہیں رکھا جائے گا. میرے دوستوں اور بزرگوں، جو اللہ کی رحمت کا طالب نہیں ہے وہ شقی ہے، وہ بدبخت ہے، اور بدبخت کبھی کامیاب ہوتا نہیں. اس پر اور بہت سی باتیں کی جا سکتی ہیں لیکن مضمون طویل ہو جائے گا. ایک آدھی بات کر کے اگلی آیت پڑھوں اور باقی انشاءاللہ آئندہ. توجہ کریں، میں پہلے بھی عرض کر چکا، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. تو پھر اللہ نے ولی پیدا کیوں کیے، نبی پیدا کیوں کیے؟ اللہ کسی کا محتاج نہیں، کسی طرح محتاج نہیں. اس نے ان کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ اللہ تو ان کا محتاج نہیں، مگر اللہ کو جاننے، اللہ کو پہچاننے اور اللہ کی رحمتیں حاصل کرنے کے لیے ہم نبیوں ولیوں کے محتاج. اللہ اکبر یا رسول اللہ. ہمیں اپنی محتاجی پیش نظر رکھنی چاہیے، ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہم محتاج ہیں اللہ کے، اس کی رحمت سے. اور یہ رحمت کہاں سے ملتی ہے؟ یہ اولیاء اللہ، اللہ کے دروازے ہیں، اس کی رحمت کے دروازے ہیں، انوار و تجلیات کے مظاہر ہیں. ہم ذات تک رسائی انہی کی بدولت حاصل کرتے ہیں. اگر ان سے ہمارا تعلق نہیں ہوگا تو ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. مجھے اور آپ کو اس بات کو نہیں بھولنا چاہیے. اور جتنے لوگوں نے بلایا مجھے بتا دیجئے، آپ اپنی یادداشت کے مطابق بتا دیجئے، پڑھنے والے اپنے علم کے مطابق بتا دیں، جاننے والے اپنی معلومات کے مطابق بتا دیں. دنیا بھر کی تاریخ آپ کے سامنے ہے. وہ زمانہ ہے کہ انسان یہاں سے پکارے تو ہزاروں میل پر اس کی آواز سنی جاتی ہے. اب کوئی اس بات کا انکار نہیں کر سکتا، سائنس نے، ایجادات نے ان چیزوں کو ثابت کر دیا کہ آپ صبح چلے تو شام دوسرے کنارے پر پہنچ جاتے ہیں. ایک بر اعظم سے دوسرے بر اعظم میں چلے جاتے ہیں، ایک سمت سے دوسری سمت میں. صبح مشرق میں ہے تو دوپہر کے بعد آپ مغرب میں پہنچ جاتے ہیں. فاصلے اور وقت، ان کے معاملے میں انسان کی دوڑ اور سائنس کی ایجادات آپ کے سامنے ہیں. مجھے یہ بتائیے، ساری دنیا کا نقشہ آپ دیکھ کے مجھے بتا دیں کہ دنیا میں وہ کون سے لوگ ہیں جو کامیاب ہوئے، دنیا میں وہ کون سے لوگ ہیں جن کی یاد باقی ہے، دنیا میں وہ کون سے لوگ ہیں
جن کا ذکر آج ہم مثال کے طور پر بیان کرتے ہیں، وہ صرف وہی لوگ ہیں جنہوں نے اللہ سے تعلق قائم کیا، جو اولیاء اللہ سے وابستہ ہوئے، کیونکہ اللہ فرماتا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، ایمان لانے کے بعد، تقوی اختیار کرنے کے بعد اپنے آپ کو سب کچھ نہ سمجھنے لگ جانا، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، جو سچوں کے ساتھ ہو جائے گا سچوں کی برکت سے وہ بھی سچا ہو جائے گا. اللہ یا رسول اللہ، وہ بھی پار لگ جائے گا. اور ڈوبنے والا کسی تیرنے والے کو پکڑ لے تو تیرنے والا اسے بھی اپنے ساتھ پار لگاتا ہے یا نہیں؟ طاقت رکھتا ہو بچانے کی تو پار لگا لیتا ہے. ہم ڈوبنے والے، اللہ والے، تیرنے والے، ان کے ساتھ لگ جائیں تو ہم بھی پار لگ جائیں، ان کے ساتھ تعلق جوڑیں. کافروں کا کوئی حمایتی نہیں، مومنوں کے حمایتی ہیں. تو مومنوں کو رحمت ملی ہے، ان کو چاہیے فائدہ اٹھائیں، اللہ کی رحمتیں حاصل کریں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَالَّذِي يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ، وہی ہے تمہیں بجلی دکھاتا ہے، ڈر اور امید کو تمہارے سامنے کرتا ہے. کبھی تم پہ ڈر طاری ہو جاتا ہے، کبھی تمہیں امید ہوتی ہے، اور بھاری بدلیاں اٹھاتا ہے. بارش کے بارے میں تفصیلات، وہ بادل جو پانی سے بھرے ہوتے ہیں، کتنا پانی ان میں ہوتا ہے، اس پانی سے آپ ایسے پانی کا قطرہ اوپر رکھیں تو فوراً نیچے آ جائے گا، لیکن اتنے منو وزنی پانی سے بھرے ہوئے بادل کون چلا رہا ہے؟ یہ بجلی کون چمکا رہا ہے؟ یہ گرج کہاں سے ہو رہی ہے؟ یہ ساری تفصیل انشاءاللہ آئندہ جو میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، اس میں یہ دو آیتوں میں یہ تفصیل ہے گرج کی، چمک کی. پہلے بھی شروع میں آپ کو سورت کے حوالے سے بتا چکا ہوں، الرعد سورت کا نام ہے، اور رات اصل میں ایک فرشتے کا نام ہے. یہ جو گرج چمک ہوتی ہے، بجلی کڑکتی ہے اور گھن گرج پیدا ہوتی ہے، پھر بجلی گرتی ہے، بارش وغیرہ، اس کا بیان ان اگلی دو آیتوں میں ہے. انشاءاللہ آئندہ جمعے بیان کریں گے. میں اس وقت ان کو مزید نہیں آگے بڑھاتا، ٹائم زیادہ ہو جاتا ہے. انشاءاللہ وقت پہ تشریف لائیں تاکہ یہ کہ آپ شروع سے تفصیل سے سارا بیان سن سکیں.
آپ ایسے پانی کا قطرہ اوپر رکھے تو فوراً نیچے آ جائے گا، لیکن اتنے منو بجلی پانی سے بھرے ہوئے بادل کون چلا رہا ہے، یہ بجلی کون چمکا رہا ہے، یہ گرج کہاں سے ہو رہی ہے، یہ ساری تفصیل انشاءاللہ آئندہ جو میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. اس میں یہ دو آیتوں میں یہ تفصیل ہے گرج کی، چمک کی. پہلے بھی شروع میں آپ کو سورت کے حوالے سے بتا چکا ہوں، الرعد سورت کا نام ہے اور رعد اصل میں فرشتے کا نام ہے. یہ جو گرج چمک ہوتی ہے، بجلی کڑکتی ہے اور گھن گرج پیدا ہوتی ہے، پھر بجلی گرتی ہے، بارش وغیرہ، اس کا بیان ان اگلی دو آیتوں میں ہے. انشاءاللہ آئندہ جمعے بیان کریں گے. میں اس وقت ان کو مزید نہیں آگے بڑھاتا، ٹائم زیادہ ہو جاتا ہے. انشاءاللہ وقت پہ تشریف لائیں تاکہ یہ کہ آپ شروع سے تفصیل سے سارا بیان سن سکیں.